बाप खुदा बेटे कुदस के नाम से आमीन। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो, आप सबकी सलामती हो। जितने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं उनके लिए सलामती चाहता हूँ। आज खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम में आपके लिए लेकर आए हैं पैदाइश की किताब, उसका 6वां बाब और उसकी पहली आयत में यूँ मरकूम है, जब रूहे ज़मीन पर आदमी बहुत बढ़ने लगे और उनके बेटियां पैदा हुईं, तो खुदा के बेटों ने आदमियों की बेटियों को देखा कि वो खूबसूरत हैं और जिनको उन्होंने चुना उनसे ब्याह कर लिया। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी ख़ास बरकत हो, आमीन। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ, बहुत से लोग इस कलाम को मिसअंडरस्टैंड करते हैं, समझ नहीं पाते और बहुत सी बातें अपनी तरफ से करते हैं। लेकिन मैं खुदा का खादम हमेशा जो बात करता हूँ ऑथेंटिक बात होती है और खुदा के कलाम से होती है। मैं पास्टर कील, जितने मेरा ये कलाम सुने जो मैं बयान कर रहा हूँ, अगर आप मुझसे बात करना चाहें फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब चैनल पर आप मेरे साथ बात कर सकते हैं। जो भी बात करूँगा खुदा के कलाम में से ही करूँगा। अब जो बात इसमें गौर तलब है, जिस पर बहुत से मैं यूट्यूब पे मैसेज सुन रहा था, बहुत सारे खादमों ने इस पर कलाम सुनाया और बहुत सारे खादमों का नज़रिया है और ओपिनियन है, लेकिन आदमियों की सोच, आदमियों के ख्याल को मैं नहीं मानता, क्योंकि मैं खुदा के कलाम को ही मानता हूँ। यहाँ लिखा है, खुदा के बेटों ने आदमियों की बेटियों से शादी की। ये खुदा के बेटे कौन हैं? बहुत से लोग कहते हैं ये फरिश्तगान है, बहुत से लोग अपने अपने ख्यालात का इजहार करते हैं, लेकिन मैं खुदा के कलाम के मुताबिक बताना चाहता हूँ कि ये खुदा के बेटे कौन हैं। आदम के 2 बेटे थे, पहले काहिन और हाबिल। काहिन ने हाबिल को कत्ल कर दिया और खुदा ने काहिन को सजा दी, उसे खाना खराब और आवारा कर दिया और उसे रूह ज़मीन से निकाल दिया और वो खुदा के हुजूर से चला गया। उसके बाद लिखा है कि आदम अपनी बीवी के पास गया, उसके सेहत पैदा हुआ और मेरे अजीज़ों, सेहत जो था वो खुदा के साथ वफादारी से चलने वाला था। अगर मैं ऐसे ही आपको बता दूं तो आप हो सकता है मेरी बात पर यकीन ना करें, लेकिन जब मैं खुदा के कलाम से आपको रेफरेंस दूंगा। कन्फ्यूजन क्या है? बहुत से लोग कहते हैं जी, लिखा है, उन दिनों में ज़मीन पर जबार थे और बाद में खुदा के बेटों ने इंसान की बेटियों के पास गए तो उनके लिए उनसे औलाद पैदा की। यही कदीम ज़माना के सूरमा थे। और लोग कहते हैं जी, देखें जी, वो तो जबार थे, वो बहुत सूरमा थे। तो मेरे भाई, जबार लफ्ज़ जो है ये इंसानों के लिए ही इस्तेमाल किया गया है। ये इंसान ही थे, इंसान की औलाद में से थे। और जो कहते हैं कि वो फरिश्तगान थे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। फरिश्ते आग से बने हुए हैं, फरिश्ते आग से बने हुए हैं और इंसान मिट्टी से बना हुआ है। मेरे अजीज़ों, अंडरस्टैंड करने वाली बात है। जिनके पास खुदा का रूह नहीं है वो नेगेटिव बातें करते हैं, वो गलत अंडरस्टैंड करते हैं इस आयत मुकद्दसा को। पहले दौर में लोग, जो बहुत जवान होता था उसको गबरू जवान कहा जाता था। बड़ा गबरू जवान है यार, बड़ा शी जवान है। इसका मतलब है कि वो किसी और कौम से, किसी और नस्ल से है? नहीं, वो इंसान ही के तुखम थे, इंसान ही के बच्चे थे। लेकिन जब किसी को कादावर को जवान देखा जाता तो बुजुर्ग कहते कि बड़ा शी जवान है, बड़ा गबरू जवान है। गब्बर के लफ्ज़ में से गबरू निकला और जबार भी इसी लफ्ज़ का जो है मजमुआ है कि जो बड़ा जवान होता है उसको जबार और बहुत जवान कहा जाता था। सूरमा जो होता था, सूरमा किसको कहा जाता है? ये भी उसको सूरमा कहा जाता है जो बड़ा ताकतवर और बड़ा जंगजू और महारत रखने वाला हो, उसको सूरमा कहा जाता था। और ये लफ्ज़ इंसानों के लिए ही इस्तेमाल हुए हैं। किसी फरिश्ता को सूरमा नहीं कहा गया, किसी फरिश्ते की इंसान के साथ शादी नहीं हुई और ना ऐसा हो सकता है, क्योंकि मेरा खुदा जो है वो हर काम को बाखूबी करना जानता है। इंसान को उसने अपनी शक्ल शबीह पर बनाया और फरिश्तों को आग से बनाया। इंसान का और फरिश्तों का कोई मेल नहीं है।
یہ کلام جو لکھا گیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے خدا کا پاک روح چاہیے، اور میں دعا کرتا ہوں ان سب کے لیے کہ خدا ان کے ذہنوں کو کھولے تاکہ وہ کتاب مقدس کو سمجھ سکیں۔ خدا ان کو پاک روح عطا کرے تاکہ اس آیت مقدسہ کو وہ اچھے سے پریچ کر سکیں اور لوگوں تک سچائی کو پہنچا سکیں۔ میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے ہمیشہ جو بات کرتا ہوں وہ خدا کے روح کی ہدایت و رہنمائی میں کرتا ہوں۔ یہ خدا کے بیٹے کیسے ہیں؟ نکالیے میرے ساتھ رومیو کے نام پولس رسول کا خط، اور جب میں یہ آیت مقدسہ پڑھوں گا تو آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ جو بات میں کر رہا ہوں وہ خدا کے کلام میں سے ہے۔ خدا کے کلام سے ہٹ کر اگر کوئی بات کہتا تو میں اس کو نہیں مانتا، چاہے وہ اسکالر ہے، چاہے وہ ڈاکٹر ہے، چاہے وہ جتنا بھی ایجوکیٹڈ ہے، لیکن کلام کے سامنے ہماری دنائی، ہماری عقل زیرو ہے، کیونکہ خدا کا کلام ہی سچا اور برحق ہے۔ اور خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں رومیو کے نام پولس رسول کا خط 8واں باب اور اس کی 14ویں آیت۔ خدا کے کلام میں یوں مرقوم ہے، اس لیے کہ جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں۔ ہاللیلویہ! جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہ خدا کے بیٹے ہیں۔ جو اچھے کام کرتے ہیں وہ خدا کے بیٹے ہیں، جو اس کے حکموں پر چلتے ہیں وہ خدا کے بیٹے ہیں، اور جو خدا کی نافرمانی کرتے ہیں ان کے لیے یہ لفظ نہیں ہے۔ ہاللیلویہ! اب آپ انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے کہ میں جو بات آپ سے کرنا چاہ رہا تھا۔ صحت کے جو بیٹے تھے وہ خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر کرتے تھے اور وہ خدا کی رہنمائی میں چلتے تھے، اس لیے یہ جو خدا کے بیٹے ہیں وہ صحت کے بیٹے ہیں۔ آدم کی نسل میں سے جو پیدا ہوئے وہ خدا کے فرما بردار رہے، خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے رہے، اس لیے انہیں خدا کے بیٹے کہا گیا ہے۔ اور ایک جگہ پھر یہ لفظ استعمال ہوا ہے، بالکل آپ کو کلیئر کر دوں، کیونکہ وہ بات ہوتی ہے جو خدا کے کلام سے ہو۔ اگر خدا کے کلام سے ہٹ کر کوئی بھی اس بات کو پریچ کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ایگری نہیں، آپ بھی ایگری مت ہوئیے گا، کیونکہ ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے خدا کا کلام ہے، چاہے کوئی کتنا بھی ایجوکیٹڈ ہے، لیکن اگر خدا کا پاک روح اس کے پاس نہیں ہے تو فیل ہے، وہ اس کی خدمت فیل ہے، اور وہ روح کا خادم نہیں ہے، کیونکہ روح القدس اگر نہیں ہے تو آپ اس چیز کو بیان اور انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے۔ اور یہاں لکھا ہے جی ایوب کی کتاب اس کا 2 باب پہلی آیت میں، پھر ایک دن خدا کے بیٹے آئے کہ خدا کے حضور حاضر ہوں، اور شیطان بھی ان کے درمیان آیا کہ خداوند کے آگے حاضر ہو، اور خداوند نے شیطان سے پوچھا کہ تو کہاں سے آتا ہے؟ شیطان نے جواب میں خداوند کو جواب دیا کہ روح زمین پر ادھر ادھر گھومتا پھرتا اور اس میں سیر کرتا ہوا آیا ہوں۔ خدا نے شیطان سے کہا کہ کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی کچھ غور کیا ہے؟ میرے عزیزو، اوپر لفظ کیا استعمال ہوا؟ خدا کے بیٹے، یعنی ایوب کی بات ہو رہی ہے۔ بڑا کلیئر کٹ یہ بات بتائی گئی ہے کہ یہ کس کے ساتھ اور کون خدا کے حضور آئے، اور ابلیس بھی وہاں آیا، وہاں بھی ایوب کو ہی خدا کا بیٹا کہا گیا ہے، کیونکہ ایوب خدا کے کلام کے ساتھ متفق تھا۔ میرے عزیزو، جو بھی خدا کے کلام کے ساتھ متفق ہوتا ہے، جو خدا کے روح کی ہدایت سے چلتا ہے، وہی خدا کے بیٹے ہیں۔ فرشتگان کو کہیں بھی خدا کے بیٹے نہیں کہا گیا، گو کہ فرشتے آسمان پر ہیں اور تعداد میں انسانوں سے بہت زیادہ ہے، لیکن پھر بھی خدا نے انسانوں کو ہی اپنے بیٹے کہا۔ ہاللیلویہ! اور آگے بالکل کلیئر کرتا ہوں آپ کو، یوحنا کی انجیل میں لے چلتا ہوں آپ کو۔ یوحنا کی انجیل، اس میں کیا خوب بیان ہے، ہر بات کا جواب ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 1 باب اور اس کی 12ویں آیت، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی جو یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے، جو کلام کو قبول کرتا ہے، جو کلام کی ہدایت اور رہنمائی میں چلتا ہے، وہی فرزند ہے، وہی بیٹے ہیں۔
سو اب آپ میرے عزیزو اس بات کو انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے کہ پیدائش کی کتاب 6واں باب اور اس کی یہ جو دوسری آیت میں لکھا ہے کہ تو خدا کے بیٹوں نے آدمیوں کی بیٹیوں کو دیکھا جو بہت خوبصورت تھیں، جن کو انہوں نے چنا ان سے بیاہ کر لیا۔ انسان ہی انسان سے بیاہ کر سکتا ہے، یہ خدا کا الہی انتظام ہے۔ مس گائیڈ کرنے والے یہ بات سوچ لیں کہ خدا کا کلام جو آپ پریچ کرتے ہیں اس کے جواب دہ ہیں۔ اگر آپ نے کوئی کلام سے باہر بات کی تو اس کی جواب داری آپ کو دینی پڑے گی، لیکن جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہ خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں، اور میں نے بڑی ایمانداری کے ساتھ سچائی کے ساتھ یہ کلام آپ تک پہنچا دیا۔ اب آپ جان چکے ہیں کہ یہ خدا کے بیٹے کون ہیں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔